السلام علیکم، تمام خواتین حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو سب سے لیٹسٹ اپڈیٹس، رننگ بزنسز فار سیل عرب امارات میں ان کے متعلق آپ کو انفارمیشن مل سکیں۔ جس ویڈیو کو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک رننگ بچوں کی نرسری ہے شارجہ میں فور سیل، جس کا رینٹ بڑا مناسب ہے اور قیمت نہایت ہی مناسب ہے۔ لہٰذا نیچے ڈسکرپشن پہ دیے گئے ہوئے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کیجیے، آپ کو مزید اس کے بارے میں تمام معلومات حاصل ہو جائیں گی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور بیل آئیکن کے اوپر بٹن دبانا تو بالکل ہی نہ بھولیے آپ۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔ السلام علیکم، تمام خواتین حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو سب سے لیٹسٹ